نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں نذرانہ نام پیش کرنے کے لیے میں جامعہ اشراح البیان بنات نئی دہلی، یہاں کی ایک طالبہ الماس بنت راجو بھائی تمبولی، اس کو دعوت دیتا ہوں کہ آئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں نعتوں کا نذرانہ پیش کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہر
سنتا